لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فہم قرآن کے سلسلے میں قرآن حکیم کی آخری سورتوں کا مطالعہ جاری ہے. سورۃ اللیل کا ہم مطالعہ کر رہے تھے. اللہ نے فرمایا ہے تمہاری کوششیں مختلف ہیں, نتائج بھی مختلف ہوں گے. جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے, تقوی اختیار کرے, سچائی کی تصدیق کرے, اللہ جنت کے آسان راستے کو اس کے لیے آسان فرمائے گا. جو کنجوسی کرے گا, بے پرواہ بنا رہے گا, سچائی کی تکذیب جان بوجھ کر کرے گا, اللہ جہنم کے مشکل راستے کو اس کے لیے آسان کر دیں گے. مال کسی کو بچانے والا نہیں, ہدایت کا اختیار اللہ کے پاس ہے. آئیے مطالعہ آگے بڑھائیں. سورۃ اللیل آیت نمبر 14 سے ارشاد ہوا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, بس میں تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے خبردار کر چکا ہوں. لا يصلاها الا الاشقى, اس میں صرف وہی داخل ہوگا جو بد نصیب ہے. الذی کذب وتولى, جس نے حق کو جھٹلایا اور منہ پھیر لیا, جانتے بوجھتے حق کو رد کیا اور اس کے تقاضوں کو پامال اور فراموش کیا, ایسے بد نصیب جہنم کی آگ میں ڈالے جائیں گے. اللہم اجرنا من النار, اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. اس کے برعکس فرمایا گیا وسیجنبها الاتقى, ان قریب اس آگ سے بچایا جائے گا وہ جس سے خوب تقوی اختیار کیا, گناہوں سے بچنے کی کوشش کی. الذی یؤتی مالہ یتزکا, جو اپنا مال خرچ کرتا ہے تاکہ اس کا تزکیہ ہو جائے. اکثر مفسرین کی رائے ہے کہ یہ آیات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں آئی, اور اللہ ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق دے. مال خرچ کر رہے ہیں تزکیے کے لیے, یہ دل کی پاکیزگی ضروری, اور اس کے لیے مال کا خرچ کرنا ضروری ہے. اسی لیے زکوٰۃ کو بھی زکوٰۃ کہتے ہیں کہ اس سے مال کی محبت کم ہوتی ہے, تزکیہ ہو جاتا ہے انسان کا. فرمایا جو اپنا مال خرچ کرتا ہے تاکہ اس کا تزکیہ ہو جائے. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى, اور کسی کا اس پر احسان نہیں جس کا وہ بدلہ دے, نہیں بلکہ اِلَّا بَتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى, وہ صرف اللہ رب اعلیٰ کی رضا کے لیے مال خرچ کرتا ہے. سبحان اللہ, اللہ مجھے اور آپ کو بھی صرف اپنی رضا کے لیے خرچ کرنے کی توفیق دے. اِلَّا بَتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى, سوائے اپنے رب اعلیٰ کی رضا کے لیے وہ مال خرچ کرتا ہے. وَلَسَوْفَ يَرْضَى, اور ان قریب وہ راضی ہو جائے گا. سبحان اللہ, اللہ اپنی راہ میں خلوص کے ساتھ خرچ کرنے والوں کے لیے فرما رہا ہے کہ اللہ اتنا دے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے. اے اللہ اپنی راہ میں ہم سب کو خلوص کے ساتھ مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمارے دلوں سے مال کی محبت کو اے اللہ نکال کر ہمارا تزکیہ فرما. سورۃ اللیل کے بعد سورۃ الضحیٰ کا آغاز ہوتا ہے. بڑے پیارے خطابات اور انداز ہیں اس میں اللہ رب العالمین کی جانب سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. آئیے سورۃ الضحیٰ کا مطالعہ شروع کریں. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہونے والے انعامات کا بیان آیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ارشاد ہوا والضحیٰ, قسم ہے سورج کی روشنی کی. واللیل اذا سجا, اور رات کی جب وہ چھا جائے. ما ودعک ربک وما قلا, آپ کے رب نے نہ آپ کو چھوڑا ہے اور نہ وہ آپ سے ناراض ہوا. ابتدائی دور میں جب وحی آئی تو چند دنوں کا وقفہ آیا, لوگوں نے اعتراض کیا اور مذاق اڑایا کہ ان کا رب ناراض ہو گیا.
اللہ نے فرمایا کہ نہیں، نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہوا. جیسے دن بھر کی مشقتوں کے بعد رات میں سکون مل جاتا ہے انسان کو، وقفہ آ جاتا ہے اور آدمی اگلے دن دوبارہ فریش ہو جاتا ہے، تازہ ہو جاتا ہے اور پھر اپنی مشقت والے کام میں لگ جاتا ہے. وحی کا نزول ایک بڑا بھاری معاملہ تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، تو کچھ وقفہ آیا تاکہ کچھ سکون آپ کو میسر آئے، اور وحی جیسے بھاری بوجھ کو برداشت کرنا اے نبی آپ کے لیے آسان ہو جائے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اور آخرت یعنی بعد والی صورت آپ کے لیے پہلی صورت سے بہتر ہوگی. آخرت میں درجات دنیا کی علامات سے اور بڑھ کر بہتر ہوں گے، اور دنیا میں بھی بعد والی صورتحال پچھلی صورتحال سے بہتر ہوگی. مکی زندگی میں مشقتیں ہیں، مصائب ہیں، مشکلات ہیں، مدنی زندگی میں فتوحات اور اللہ کے دین کا غلبہ بھی ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. سبحان اللہ، کیا پیارا التفات اللہ کا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ اے حبیب اتنا آپ کو عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. حدیث میں آتا ہے مسلم کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس وقت راضی ہوں گا جب میرا امتی ہر امتی جنت میں داخل ہو جائے گا. اللہ کے رسول کو تو اتنی فکر تھی، ہمیں ان کی اتباع اور ان کی اطاعت کی فکر ہے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، جامع ترمذی کی حدیث، من احب سنتی فقط احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. تاہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا بخاری کی روایت میں، میرا ہر امتی جنت میں داخل ہوگا الا من ابا، سوائے وہ جس نے انکار کیا. عرض کیا گیا یا رسول اللہ کس نے انکار کیا؟ فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. امید بھی ہو اور خوف بھی رہے، امید اس بات کی کہ انشاءاللہ اللہ رب العالمین کے رسول کی شفاعت ملے گی، جنت میں داخل ہوں گے، اور خوف اس بات کا اگر ان کی اتباع نہ کی، ان کی اطاعت نہ کی، ان کے احکامات پر عمل نہ کیا تو ان کی شفاعت سے محروم ہو کر جہنم میں نہ چلے جائیں. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور ان قریب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى، کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا بس ٹھکانہ عطا فرمایا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور آپ کو حق کی تلاش میں پایا بس ہدایت عطا فرما دی. یتیمی کی عمر سے آگے بڑھایا، اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی. ابو طالب نے بھی آپ کی سرپرستی کی، بعد میں پھر بی بی خدیجہ سے نکاح ہوا، ان کے مال سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد فرمائی، اور آپ غار حرا کی تنہائی میں ہوتے غور و فکر کرتے معاشرے کے مسائل پر تلاش میں تھے، فہدا اللہ نے آپ کو ہدایت عطا فرما دی. ووجدک عائلاً فاغنا، آپ کو مفلس پایا تو آپ کو غنی کر دیا. بی بی خدیجہ نے ساری دولت آپ کے حوالے کر دی، اور یہ ساری دولت اللہ کے دین کی راہ میں لگنا شروع ہو گئی. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، پس جو یتیم ہو اس پر جبر نہ کیجئے گا، قہر نہ کیجئے گا. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور جو سوال کرنے والا ہو اس کو جھڑکیے گا مت. اللہ نے آپ پر انعام فرمایا، آپ لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ کیجئے، بھلائی کا معاملہ کیجئے. یہ خطاب اللہ کے رسول سے ہے، ہدایت ہمارے لیے ہے. اللہ نے ہمیں نعمتیں دی، اب ہمیں چاہیے دوسروں پر خرچ کریں، اپنے سے کمزوروں پر جو مالی اعتبار سے کمزور ہوں نہ جھڑکیں، نہ ان پر غضب کا اظہار کریں، بلکہ دوسروں کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آئیں. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جو آپ کے رب کی نعمت آپ پر ہوئی اس کو بیان کیجئے. سبحان اللہ، مزید نعمتوں کا بیان اگلی صورتوں میں آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جب اللہ کی نعمت ہمارے پاس ہو تو اس کا اظہار ہو، ہاں تکبر نہ ہو، دوسروں کو ہم کمتر اور حقیر نہ سمجھیں، بلا ضرورت مال خرچ نہ ہو، مگر اللہ نے نعمت دی ہو تو اس کا اظہار ہو، یہ بات اللہ کو پسند ہے. ناظرین کرام، سورۃ الضحیٰ کے بعد سورۃ الانشراح کا آغاز ہوتا ہے. بڑے پیارے خطابات پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے طرف سے، آئیے آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ارشاد ہوا الم نشرح لک صدرک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو کھولنا دیا. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ،
اور کیا ہم نے آپ پر سے آپ کے بوجھ کو اتار نہ دیا؟ الذی انقض ظہرک، جس نے آپ کی کمر کو جھکا دیا تھا، سینہ کھول دیا۔ آپ غار حرا کی تنہائی میں تھے، حق کی تلاش میں تھے، اللہ نے قرآن کا نور آپ کو عطا کیا۔ پھر روایات میں آتا ہے کہ دو مرتبہ آپ کا سینہ چاک ہوا اور اس سے جبرائیل علیہ السلام نے دل کو نکال کر زمزم سے دھویا، اس کو پاک صاف کیا۔ یہ دل تیار کیا گیا قرآن جیسے بھاری کلام کو حاصل کرنے کے لیے۔ وہ بھاری کلام سورۃ الحشر آیت 21 کے مطابق کہ اگر پہاڑوں پر بھی نازل ہوتا تو دب کر پھٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ تو آپ کے سینے کو کشادہ کیا، آپ کے دل مبارک کو قرآن کے حصول کے لیے تیار کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے، اور آپ کے بوجھ کو اتار دیا۔ آپ غار حرا کی تنہائیوں میں کیا کر رہے تھے؟ غور و فکر کر رہے تھے اس معاشرے کی تباہی، یہ گناہ، یہ نافرمانیاں، یہ بے چینی، اس کا حل کیا ہے؟ اللہ نے آپ کو قرآن کی وحی عطا فرمائی، اور وہ ایک بہت بھاری ذمہ داری نبوت والی، اس کی ادائیگی اللہ نے آپ کے لیے آسان کی۔ حق کا پیغام پہنچانا اور اس پر استقامت کے ساتھ ڈٹے رہنا، یہ اللہ نے آپ کے لیے آسان فرما دیا۔ ناظرین کرام، یہ گفتگو جاری رہے گی انشاءاللہ، مگر آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آندھی اور طوفان کا زور کتنا ہی کیوں نہ ہو، اگر آپ کے حوصلے بلند ہیں اور آپ کے عزائم مضبوط ہیں تو منزل تک پہنچنے سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن حوصلوں کی بلندی اور عزائم کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے ایمان کی طاقت، اور ایمان کی طاقت حاصل کرنے کے لیے آئیے ہمارے ساتھ اور دیکھیے پروگرام اسلام کی نظر میں۔ اسلام کی نظر میں ہر پیر شام 4 بجے اور دوبارہ رات 1:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ مقصد حیات، اسلامی نظریات اور ہمارے دن رات۔ دل کے اندر یہ بات جمی ہوئی ہو اور بیٹھی ہوئی ہو کہ ہمیں ایک دن اس کے حضور میں حاضر ہونا اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، یہ ہے یقین۔ مولانا فضیل الرحمان قاسمی، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ذمہ داریوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق پورا کر کے دکھائیں۔ کیا ہم ہیں اللہ کے دین پر؟ دیکھیے انسان آسمان سے زمین پر ہر سنیچر شام 4 بجے اور دوبارہ رات 1:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے۔ ہر پہلو، ہر نظریہ، ہر نقطہ سچ کا، ہر دم، ہر پل، ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو۔ آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے۔ عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی، ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق، آج رات 10 بجے اور دوبارہ صبح 8:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ ہم سورۃ الانشراح کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو کھول دیا، قرآن کی وحی کا نزول ان کے لیے آسان ہوا، اور دل روشن کو، دل مبارک کو قرآن جیسے بھاری کلام کے وصول کرنے کے لیے تیار کرایا گیا۔ آپ کا بوجھ دور کر دیا، جو کڑم تھی معاشرے کے غلط طرز عمل کو دیکھ کر، اس کے لیے رہنمائی اور ہدایت دی قرآن کی صورت میں، اور وحی الہی کا پہنچانا، دعوت دین کے فریضے کو ادا کرنا، اس عمل کو اللہ نے آپ کے لیے آسان فرما دیا، آپ کا بوجھ دور کر دیا جس بوجھ نے آپ کی کمر کو جھکا دیا تھا۔ آئیے مطالعہ آگے بڑھائیں۔ سورۃ الانشراح آیت نمبر 4 سے ارشاد ہوا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا۔ سبحان اللہ، زمین کے کونے کونے میں ہر وقت اذان ہوتی ہے، نماز ادا کی جاتی ہے، اللہ کی توحید کی گواہی کے ساتھ رسالت کی گواہی کا بھی ذکر ہوتا ہے، ہر آن نمازیں ادا ہو رہی ہیں، درود و سلام کے نذرانے اللہ کے رسول پر پیش ہوتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جہاں جہاں اللہ کی توحید کا ذکر،
وہاں وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کی گواہی کا ذکر بھی جاری. ورفعنا لک ذکرک, اور اے نبی ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا. فإن مع العسر یسرا, پس بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے. إن مع العسر یسرا, بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے. مکی دور مشکلات کا دور, مصائب ہیں, آزمائشیں ہیں, امتحانات ہیں, مشقتیں ہیں, زبانی لان تان بھی ہے, صحابہ اکرام بتشدد بھی ہو رہا ہے, شعبہ بن طالب 3 برس ایک گھاٹی میں قید بھی کیا گیا, طائف میں کیا کو ظلم و ستم آپ پر نہ ہوا, ان ساری مشکلات کی طرف اشارہ ہوا کہ یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے. ہر بعد والی صورت پہلی والی سے بہتر ہوگی, یہی بات صورت الدحا میں آئی تھی, اب یہاں اس کو فرمایا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے, پھر یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے. آگے ارشاد ہوا, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب, پس اے نبی جب آپ فارغ ہوں تو محنت کریں, عبادت میں محنت کریں, تنہائی کی عبادت, رات کی نماز, تہجد کی طرف بھی اشارہ. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب, اور اپنے رب کی طرف رغبت کریں, اسی کی طرف رجوع کریں. دن بھر مشقتیں ہیں دعوت کی, تبلیغ کی, تنہائی میں رات میں اللہ سے لو لگائیں اور اس سے تعلق مضبوط کریں. سورۃ المزمل میں آیا آیت نمبر 4, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, اور ترتیل سے ٹھہر ٹھہر کر قرآن کی تلاوت کریں. اللہ تعالی ہمیں بھی دین کی دعوت کے کام کے لیے قبول فرمائے, اور اس میں مزید موٹیویشن کے لیے, جذبہ پیدا کرنے کے لیے اللہ اپنی ذات سے ہمیں تعلق قائم کرنے کی توفیق دے. خصوصاً رات کی تنہائی والی نماز, اللہ ہمیں اس کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورۃ الانشراح کے بعد سورۃ التین کا آغاز ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے چند قسمیں کھائیں اور خوش نصیبوں اور بد نصیبوں کا ذکر فرمایا ہے. آئیے سورۃ التین کا مطالعہ شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ارشاد ہوا, والتین والزیتون, قسم انجیر کی اور زیتون کی, وطور سینین, اور طور سینا کی, وہاد البلد الامین, اور اس امن والے شہر یعنی مکہ کی. یہ کچھ علاقوں کی مناسبت سے قسمیں کھائی گئیں. موسیٰ علیہ السلام طور سینا پر اللہ سے کلام ہوا مشہور, اور وہاد البلد الامین, یہ شہر امین, بلد امین, مکہ مکرمہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے نسبت ہے. یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ شرف انسانیت کی معراج پر ہیں. اللہ رب العالمین کی مخلوق میں یہ بہترین مخلوق انبیاء اور رسول, جن کے بڑے پیارے اور بہترین کردار انسانیت کے سامنے ہیں, ان کی قسمیں کھائیں. ارشاد ہوا, لقد خلقنا الانسان فی تقویم, یقینا ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں, بہترین شکل و صورت میں پیدا کیا. انہی انسانوں میں انتہا پر ہیں عظمت کے اعتبار سے انبیاء اور رسول علیہ الصلاۃ والسلام, گویا یہی انسان ہے اس کو اللہ نے شرف دیا. انہی میں سے انبیاء اور رسول چنے گئے, اسی انسان کو خلیفہ بنایا گیا. جب انسان اللہ کی عطا کردہ تعلیم پر عمل کرے تو اللہ اس کے شرف کو برقرار رکھتا ہے, اس کی یہ عزت اور تکریم برقرار رہتی ہے. مگر جب انسان مقصد زندگی کو فراموش کر دے, اللہ کے بجائے نفس کا بندہ بن جائے, جانوروں کی طرح بس بے مقصد زندگی بسر کرے, تو وہ انتہائی پستی تک پہنچ جاتا ہے. ارشاد ہوا, ثم رددناه اسفل سافلین, پھر ہم نے اسے پست ترین حالت کی طرف لوٹا دیا. یہی انسان قرآن نے کہا سورۃ الاعراف آیت نمبر 179 میں, لہم قلوب لا یفقهون بها, ولہم آذان لا یسمعون بها, ولہم اعین لا یبصرون بها, ان کے دل ہیں یہ اسے سمجھتے نہیں, ان کی آنکھیں ہیں یہ اسے دیکھتے نہیں, ان کے کان ہیں یہ اسے سنتے نہیں, اولئک کالانعام, یہ جانوروں کی طرح ہیں, بل ہم اول, بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. فرمایا, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, سوائے وہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے, فلہم اجر غیر ممنون, ان کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہوگا. جو ایمان پر کارمند ہوں, نیک اعمال کرتے رہیں, یہ ہیں جنہوں نے مقصد زندگی کو پورا کیا, یہ ہیں شرف انسانیت کے حامل اور مستحق, ان کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہوگا. فما یکذبک بعد بالدین, بس اس کے بعد بدلے کو جھٹلانے پر کیا چیز تمہیں آمادہ کرتی ہے, کیوں حق کا انکار کرتے ہو, کیوں بدلے کے دن کو جھٹلاتے ہو. الیس اللہ باحکم الحاکمین, کیا اللہ سارے حاکموں سے بڑھ کر سب سے بڑا حاکم نہیں جو فیصلہ فرمائے گا. دنیا میں بھی ایک حکومت کے فرما بردار شہری اور باغی برابر نہیں ہوتے,
تو کیا اللہ کے ہاں فیصلہ نہیں ہوگا؟ فرما برداروں کے لیے عمدہ انجام اور باغیوں کے لیے برا انجام۔ سورۃ التین کے بعد سورۃ العلق کا آغاز ہوتا ہے۔ اس سورۃ کی پہلی پانچ آیات پہلی وحی ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں نازل ہوئی۔ مزید برآں اللہ تعالیٰ نے ایک مشرکانہ کافرانہ کردار کا ذکر کیا اور مفسرین کا خیال ہے کہ ابو جہل کے حوالے سے یہ باتیں بیان ہوئیں۔ آئیے سورۃ العلق کا مطالعہ شروع کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ارشاد ہوا اقرا بسم ربک الذی خلق، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا فرمایا۔ پہلا لفظ جو اللہ کے رسول پر نازل ہوا اقرا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے دور کو زمانے کفر نہیں زمانے جاہلیت کہتے ہیں، جب لوگ اللہ کے کلام سے دور ہوں، اللہ کے حکم سے دور ہوں۔ ایسے اندھیروں میں پہلا لفظ اقرا کا نازل کر کے اللہ نے علم کی اہمیت ہمارے سامنے واضح کی۔ ہاں کون سا علم؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ علم وہ علم ہے جو اللہ کے نام کے ساتھ ہو، علم وہ علم ہے جو اللہ کی ہدایت کے تابع ہو، ورنہ اگر علم محض علم ہو اور اس سے اللہ کی معرفت نہ ملے، وہ اللہ کی ہدایت کے تابع نہ ہو تو اس سے خیر نہیں مل سکے گا انسانیت کو۔ تو آج ہمارے بہت بڑی کمی کیا ہے؟ دنیا کے علوم میں تو خوب ترقی ہو رہی ہے مگر علم ہدایت جو کتاب و سنت کی روشنی میں ہے اس کے اوپر اتنی توجہ نہیں جو کہ ہونا چاہیے۔ تو پڑھیں ضرور مگر اللہ کے نام کے ساتھ، اپنے علوم و فنون میں اللہ کے نام کو، اس کی وحی کی تعلیمات کو ہمیں شامل کرنا ہوگا۔ ارشاد ہوا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھی اپنے رب کے نام سے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس نے پیدا فرمایا۔ خلق الانسان من علق، پیدا فرمایا انسان کو علق، ایک لٹکتی شے سے، وہ جو مرد اور عورت کی طرف سے حصہ آتا ہے نطفوں کا، اس کا ملاپ رحم مادر کی دیوار پر جا کے لٹک کر اپنی غذا کو سک کرتا ہے، حاصل کرتا ہے، اس کیفیت کو قرآن علق لٹکتی شے کہتا ہے۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جو بڑا کرم فرمانے والا ہے۔ دوسری مرتبہ اقرا کا لفظ آیا اور دوسری مرتبہ رب کا بھی آیا، وہ اللہ رب ہے، ابتدا سے لے کر انتہا تک تمہاری تمام ضروریات کو پورا کرنے والا۔ اس نے جہاں تمہارے جسم کے لیے اور مادی ضروریات کے لیے وسائل دیے، وہی تمہاری آخرت کے لیے بھی ہدایات عطا فرمائی۔ قرآن کی روشنی میں اور اللہ کے رسول کی تعلیم کی روشنی میں وہ رب تمہاری تمام حاجات کو پورا کرنے والا ہے، اس رب کے نام سے پڑھنا۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھیے اور آپ کا رب بہت کرم فرمانے والا ہے۔ الذی علم بالقلم، وہ اللہ جس نے قلم سے علم سکھایا۔ قلم سے اشارہ کہ اب رسول اللہ کا دور شروع ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ کی رسالت کا دور قیامت تک چلے گا، اب علم اور فن کی باتیں ہوں گی، تحقیق اور جستجو کی بات ہوگی۔ انسانیت جتنا آگے سفر کرے گی، قرآن کی حقانیت، اللہ کی عطا کردہ ہدایت کی حقانیت اتنی زیادہ واضح ہوتی چلی جائے گی۔ الذی علم بالقلم، وہ اللہ کے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا۔ علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ جانتا نہیں تھا۔ کل علم اللہ ہی نے دیا، چاہے وہ میتھس، فزکس یا کیمسٹری کا ہو یا علم ہدایت ہو۔ ہاں بقیہ علوم ہم اپنی محنت سے حاصل کر لیتے ہیں، ایکسپلوژن آف نالج ہوتا چلا جا رہا ہے، مگر علم وحی اللہ نے اپنے چنے ہوئے بندوں کو عطا فرمایا، جس کا آخری ایڈیشن قرآن و سنت کی روشنی میں ہے، جو اللہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمام انسانیت کے لیے رہتے دنیا کے لیے عطا فرمایا۔ اللہ ہمیں دنیاوی علوم کے ساتھ اور ان سے بڑھ کر علم وحی، علم ہدایت کو حاصل کرنے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حدیث شریف میں آتا ہے، بخاری کی روایت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ جس کے لیے خیر کا ارادہ فرمانا چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ ہمیں دینی علوم حاصل کرنے کی توفیق دے، کتاب و سنت کو سیکھنے، ان پر عمل کرنے اور ان کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ علم کی یہی فضیلت ہے کہ آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے علم عطا کیا، فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرشتوں سے سجدہ کرایا۔ اس علم کی بنیاد پر اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ہے انسان کو۔ آپ اور میں بھی اگر فضیلت چاہتے ہیں تو علم کے ذریعے ملے گی۔ ہاں علم
صرف دنیاوی علم نہیں، صرف فزیکل سائنسز کا علم نہیں، بلکہ علم وحی، علم ہدایت، اس کے بھی حصول کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے، تاکہ بقیہ علوم ہم ہدایت کے مطابق جب استعمال کریں گے تو وہ ہمارے لیے اور انسانیت کے لیے واقعتاً فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ ایک مغربی مفکر نے کہا، ہم نے ہواؤں میں اڑنا سیکھ لیا، پرندوں کی طرح بڑے بڑے جہاز بنا لیے، ہم نے سمندر کی تہ میں جا کر تیرنا سیکھ لیا مچھلیوں کی طرح، ہم نے آبدوزیں سب میرینز بنا لیں، مگر زمین پر انسان بن کر زندگی کیسے بسر کریں ہم نہ سیکھ سکے۔ ہم واقعتاً انسان تب بنیں گے جب سارے علوم کو قرآن و سنت کے تابع ہم کریں گے۔ اللہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اس کی ہمت و توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ورتل القرآن، اصبح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا.